شاہ اسماعیل شہید شاہ عبدالعزیز کے بتیجے بھی ہیں اور شاگرد خاص ہیں اور شاہ عبدالعزیز کے مسلک پر قائم ہیں. مولانا فضلیہ خیر آبادی وہ بھی شاہ عبدالعزیز کے بڑے شاگرد ہیں لیکن بدقسمتی سے میلان بیداد کی طرف. تو فضلیہ خیر آبادی سے پوچھا گیا کہ یہ جو محرم میں شیعوں کی تعزیے نکلتے ہیں, دلدل ہوتا ہے, گھوڑا ہوتا ہے, سجا ہوتا ہے, حسین کا گھوڑا ہے, حسین کا ہے, علی اکبر کا گھوڑا ہے, آ رہا ہے, اس کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ مولانا فضلیہ خیر آبادی نے کہا احترام کرنا چاہیے کیونکہ نسبت حسین کے ساتھ. دیکھا جائے مومن خان مومن, اسی نے پوچھا ہے, مومن خان مومن واپس آیا, شاہ اسماعیل سے کہا شیعوں کے تعزیے کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ کہا مٹی کا تیل ڈال کے جلا دینا چاہیے. عجیب بات ہے, آپ اور فضل حق دونوں شاہ عبدالعزیز کے شاگرد ہیں. شاہ صاحب نے کہا میں نے اپنے تایا جان سے قرآن و سنت پڑھی ہے اور قرآن و سنت کا جواب دیتا ہوں. فضل حق کیا جواب دیتا ہے؟ کہا وہ کہتے ہیں نسبت حسین کے ساتھ ہے. تو شاہ اسماعیل نے کہا کہ وہ بچڑا جو سامری نے بنایا اور حضرت موسیٰ نے اسرائیلیوں کے سامنے آگ لگا کر جلایا, اس کی نسبت کس کے ساتھ تھی؟ وانظر الہ الہ کا الہ کے ساتھ نسبت تھی, لیکن اس کا علاج یہ ہے کہ خلاف شرع ہے لہذا جلانا ضروری ہے. تو حسین کی نسبت رو رہا ہے, ادھر تو رب العزت کے ساتھ نسبت پیدا کی مگر جھوٹی نسبت جلانے کی قابل ہے, جس طرح حسین کے ساتھ تعزیے کی کوئی نسبت نہیں.